أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طائعون عابدون حامدون سائحون عابدون قائمون بالمعروف ونهون عن المنكر حافظون للعقوبة وبشر المؤمنين. صدق الله العظيم. محترم بزرگواری دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا رب الاحسان ہے، اللہ تعالیٰ نے ایمان دیا کہ اللہ کی مہربانی ہے، یہ سب سے بڑی نعمت ہے اللہ کی طرف سے. دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں سے راضی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان والوں کی وجہ سے ہی ساری دنیا کی نظام کو چلاتا ہے، سارے ملکوں کو رزق دیتا ہے، اور نظام کائنات کسی ایمان والے کی بدولت ہوتا ہے. اس سے اندازہ ہوا کہ ایمان کی نعمت بھی بڑی ہے، ایمان والوں کی قدر قیمت اللہ کے یہاں ہوتی ہے، اور مرنے کے بعد آخرت کی جو زندگی ہے عالم برزخ، وہاں بھی کامیاب اور ناکام کا مسئلہ آتا ہے. تو فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ روزے میں پھر کے دن ایمان والا کو کام کرتا ہے. اس لیے کہ دنیا میں آنے کا جو مقصد ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا ہے، تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے اوپر ایمان لانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایمان کے ساتھ کرنا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو اپنی زندگی میں لانا اور اس پر عمل کرنا، اور اتباع سنت کے اوپر اپنی زندگی کو گزارنا، اور وہ زندگی جو آخرت کے مقابلے میں بہت ہی چھوٹی ہے، تھوڑی زندگی ہے، جس کے بالمقابل موت کے بعد بھی جو زندگی ہے وہ انسان کی لامحدود زندگی ہے، اس کی حد اور کوئی انتہا نہیں ہے. دنیا کی زندگی ایک محدود زندگی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی معیار بیان کیا اور تجربہ بھی ہے، اور انسان دیکھ بھی رہا ہے. کوئی دنیا کے اندر 500 سال پہلے کی تاریخ سکھا کر رکھتے ہیں تو کوئی اپنے کو زندہ نہیں ملے گا جو آپ کے لیے سات کے لیے کام کرنے والا ایک بھی آدمی. یعنی 100 سال کے بعد جو انسان آج دنیا میں ہے، چاہے بچہ بھی ہو، انسان کے پاس نہیں ہے. اتنی دنیا کی انسان کی زندگی ہے آج کے دور کے اندر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری دنیا کے اندر انسانوں کی زندگی بڑی لمبی لمبی کی، بڑی لمبی کی، اور ان کے سامنے جب یہ بات آئی عورت اپنے بچے کو ڈھونڈ رہی تھی، کہا کہ میرا بچہ نہیں مل رہا ہے، پریشان ہوں. وہ کہا کہ وہ کتنے سال کا ہے، کیا ہے؟ تو کہ 350 کا بچہ، 350 کا بچہ. وہ حیرت میں پڑ گئی، تو کہ حیرت میں اس نے نبی نے یہ کہا کہ اے گڑیا، ایک قوم ایسی آئے گی، ایک امت ایسی آئے گی جو آپ نبی کے زمانے میں پیدا ہوں گے، تو 60-70 سال کے درمیان ہوں گی، 100 سال بھی بہت مشکل سے ان میں لوگ جائیں گے. اس نے یہ کہا کہ وہ زندگی ابھی مجھے مل جائے تو میں اپنا مکان نہیں بناؤں، میں اپنا اتنا لمبا چوڑا دنیا کا کچھ کروں گی نہیں، ایک اسی درخت کے نیچے اپنی زندگی گزار کر سکے گا. 100 سال کی زندگی ہوتی ہے، 950-800 سال کی زندگیاں تھیں حضرت علیہ السلام کے زمانے میں، وہ لمبی لمبی زندگیاں تھیں، کئی صدیاں گزر جاتی تھیں مدد ملنے والے. تو اس کے مقابلے میں دنیا کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمریں بہت مختصر کی ہے، اور دربار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 63 سال کی عمر پائی، تو آپ کی امت کیونکہ عمر بھی کم ہے، لیکن انجام کی لباس سے، نیکی کرنے کی لباس سے بڑی قیمتی. نیک لیجیے کہ وہاں سے ایک آدمی کہیں عبادت کے لیے بیٹھا تھا تو 84 سال ایک جگہ بیٹھا ہے، 1000 مہینہ دے چکے ہیں، 1000 مہینے میں 83 سال ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو امت ہے وہ
सारी बात कैसे कर सकते हैं, एक उम्र यहाँ तक नहीं पहुँचेगी। 15-16 साल की बात हो तो दुनिया की जिंदगी समझ में आती है, वो बालिग होता है, उसके बाद तो सब उसके ऊपर हकामा आए होते हैं। अल्लाह तबारक ने एक रात जैसी सवाल की नियम की बात अगर एक रात की बात करें तो चौदह साल की बात थोड़ी इबादत करने के ऊपर भी अल्लाह तबारक होता है अमल और उसका सवाल बहुत ज्यादा देता है। उम्र थोड़ी वक्त कम है और थोड़े से मुतसिल जमाने के अंदर हमें बहुत व्यस्त करता है। अल्लाह तबारक होता नियत की बात से उसको इतना सवाल दे उन उम्मतों से भी कह सबने अकील में आने वाली उम्मत और एक ही भी ये फितनों के दौर के अंदर ये हो आप दुनिया के अंदर वाली लंबाई कैसे कैसे जिंदगी के बारे में उन सब के अंदर बैठकर इंसान अपने ईमान को बचा रहा है और आमाल सालहा की फिक्र कर रहा है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान की हिदायत के लिए उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान की हिदायत को काब दे दी है। कुरान को काब आ रहा है, एक खुलावा मसला है। इसके मुताबिक अगर जिंदगी इंसान गुजारना चाहे तो गुजार कर कामयाब बन सकता है। कामयाब जिंदगी बनाकर जाना है, कोई वापस आने का मौका नहीं है। और अल्लाह तबारक व तआला हर मौके पर ईमान वालों को मुसलमानों को जैसी चेतावनी मुतनब्बी तंबीह के तौर पर खबरदार कर रहे हैं कि ये ईमान वालों होश हवास संभल कर अपनी जिंदगी को गुजारो, यानी गफलत के अंदर और लापरवाही के अंदर हमारा टाइम खत्म ना हो कि भी इस तरीके से जिंदगी गुजर जाए मौत का कासदार पहुंचे और इंसान संभल भी न सके। इंसान के दिल के अंदर ये वसाइश पैदा होते हैं, इंसान सोचता रहता है कि मेरी मौत अभी नहीं है और ये कौन इंसान के दिलों के अंदर बात डालता है। इंसान की नफसानी ख्वाहिशात और शैतानी वसाविश ऐसे होते हैं जिससे इंसान की फितरत भी ऐसी है कि वो लगा हुआ है कि सब उसे जाने वाले हैं और बोलते हैं कि मेरी मौत का तो अभी वक्त बहुत पड़ा है और मेहमान में अपनी कबर हफ्ते की तैयारी कर लूँगा, आप उसकी तैयारी करूँगा। सबसे पहले तो ईमान को बनाना हो, अगर ईमान और यकीन के तौर वाला ईमान बन गया तो आमाल को बनना भी आसान हो जाएगा। सबसे पहले अपना ईमान ही नहीं बनना है, ईमान की मेहनत नहीं कर रहे, ईमान वाले माहौल में नहीं बैठ रहे हैं। उसके लिए अगर आदमी बेटे का बाप का और बात सुनेगा तो उसके दिल के अंदर बात जाएगी तो ये बातें समझ में आएगी। और जब ईमान होता और मजबूत और नूरानी बन जाएगा तो आमाल करना आसान हो जाता है। स्वास्थ्य बुजुर्ग और दोस्तों बहुत यकीनी है और कौन किस वक्त आ जाए कुछ पता नहीं है, लेकिन सब ये है कि मौत से आने से पहले अपनी तैयारी आपकी करनी है। खुशाई आपको तैयार करना है, बगैर खुशाई बगैर तैयारी के लिए बड़े सफर के लिए अगर जा रहे हैं तो बिल्कुल नादानी है और बिल्कुल हिमाकत है। और इंसान की ये कम अकली है बुजुर्गों, अकलदार और समझदार बताया है, ये भी अकलदार बनकर समझदार बनकर दुनिया की जिंदगी गुजारो, नादान बनकर दुनिया की जिंदगी मत गुजारो। आदमी तू है तो कर अच्छे अमल, आदमी तू है तो सीधी राह कर, है अकल कानून कुदरत का अदल ये क्या करो। अगर तू अच्छे अमल करेगा तो अल्लाह तबारक तआला उसका जो नतीजा है उसका बेहतर देंगे अच्छा देंगे, और बुराई अगर करेगा है बुराई जहर का ले नाक का है बुराई एक तो दा आग का सुख है जाएगा जहन्नम की आग का तज़किरा किया। आग बुराई में मलबूस है और मलबूस से उसने लगा गुजार रहा है, एहसास नहीं है। लेकिन कल एक वक्त ऐसा आएगा बुजुर्गों और दोस्तों अल्लाह के सामने अल्लाह ने बेशुमार निशानियाँ और बेशुमार नबियों के जरिए कुरान हदीस की किताबों के जरिए इंसान को जिंदगी गुजारने का एक नुस्खा दिया है। नुस्खे को बुजुर्गों और दोस्तों अपना
اس کے مطابق عمل کرتے اور وہ عمل کرتا ہوا اپنی زندگی گزارنے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ محبت کرے گا, اسے کامیاب کر دے گا. انسان کی کامیابی اسی کے اندر ہے, تو اپنی ایمان کو مضبوط بنا کر اعمال ساتھ ساتھ, اس کو کہتے ہیں باقی رہنے والے اعمال کے ساتھ وابستگی اختیار کرے انسان, کامیاب ہو جائے گا. اور کامیاب انسان بزرگ اور دوستوں اللہ کا پسندیدہ, اچھے راستے پر چلنے والا انسان اللہ کا پسندیدہ بندہ ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ بن کر دنیا کی زندگی گزارے. اس میں کچھ اصول بتائیں کہ جو وہ کون سے بندے ہوتے ہیں جو اپنی زندگی کو اختیار کرتے ہیں, فطری طور پر دنیا کی زندگی جو گزار رہے ہیں, تو گھریلو انسان کی وہ تمام چیزیں ہوتی ہے جو انسان کو درپیش ہے اور ضرورت ہوتی ہے تو اس کے اندر لگ رہا ہے. ہاں مکان بنانا ہے جس سے شاید اس کی اپنی بارشیں بچا جا سکے, اپنی اولاد کے لیے کھانے پینے کا بھی انتظام کرے, سب کچھ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسان کو فرشتوں سے بھی بڑا مرتبہ دے کر ان عالمی ضروریات کے اندر لگا ہوا اس کے پاس سے اپنے وقت کو دین کے لیے نکالنا, اللہ کے لیے نکالنا, مسجد میں آنے کے لیے وقت کو نکالنا. اسی لیے تو تمہارا درجہ بہت اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا کر دیا ہے, اور اسی لیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے وہ چیزیں بنا رکھی ہے جو تمہارے وہم گمان میں بھی نہیں ہے. جنت کیا چیز ہے؟ جنت میں کیسے کیسے انعامات, کیسی نعمتیں تمہارے دل و دماغ میں آ ہی نہیں سکتی وہاں کی نعمتوں کا. سب سے پہلے انسان یہ سوچے کہ دنیا کا بادشاہ ہوتا ہے اس کو کوئی ایک ملک کا بادشاہ ہوتا ہے, لیکن جنت تو ملے گی دنیا سے بھی بڑی کئی گنا. اس سے اندازہ ہوا کہ بادشاہ کی جو چھوٹے سے رقبے کا جو بادشاہ ہوتا ہے اس کا ٹھاک ہوتے, اس کے جو نوکر چاکر یہ چیزیں اس کی نعمتیں کھانے پینے سے پہلے اس کے ڈاکٹروں کا معائنہ کے لیے آدمی یہ کھانا کھا سکتا ہے کہ نہیں, سر کی دنیا کی اس کو لے کر سنتے ہیں کہ یہ بہت بڑا دنیا کا راجا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کے اس راجا سے بھی ہمیں بہت بہتر بنائیں گے. لیکن اس کی اصول اور کام جو ہوتا ہے اللہ نے کہ وہ بندہ دنیا میں جو زندگی گزار رہا ہے اس کی فطرت ہے بندے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکم عدولیہ ہو جاتی ہے, نافرمانیاں ہو جاتی ہے. انسان خطاؤں کا گھر ہے, لیکن انسان اللہ کے سامنے معافی تو مانگے, انسان معافی نہیں مانگ رہا ہے, اپنی زندگی گزار رہا ہے, کوئی احساس بھی نہیں ہے. تو اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میرا پسندیدہ بندہ ہوا ہے تو اس سے غلطیاں ہو جاتی ہیں, لیکن اپنی غلطیوں کا احساس کر کے اپنے اس کے اوپر پچھتا ہو, نادم ہو, اور ندامت کی آج تو بہارے آج تو نہ نکلے تب بھی تم یہ کہہ دو کہ میرے رب اس سے یہ گنا ہو گئی, یہ اللہ میں اس کے لیے معافی چاہتا ہوں, تو معاف کر دے. تو اگر معاف نہیں کرے تو دنیا میں ایسی کوئی طاقت نہیں ہے کہ میرے گناہوں کو معاف کر دے. میری موت کے بعد تیرے سوا کوئی میرا سہارا نہیں, تیرا واسطہ پڑے گا, تو عدل و انصاف کا مالک ہے, تو میری زندگی کا حساب دے گا, لیکن میری زندگی برائیوں سے بھری ہوئی ہوگی تو کیسے لے گا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہر وقت انسان معافی مانگے, معافی کی کلمات زبان سے نکالے, اس کی وجہ سے اللہ کی خوشنودی حاصل کرے گا, اس کی روزی رزق میں اللہ تبارک و تعالیٰ برکت دے دیتے ہیں اصل پاک کی وجہ سے. اس لیے بزرگوں اور دوستوں اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا کہ زندگی کو گزارنے کی لاپرواہی کے اندر جس طریقے سے مت گزارو تو تمہیں کوئی احساس بھی نہیں ہے. جس طریقے سے ایک غیر ایمان والا ایک غیر مسلم اپنی زندگی گزارتا ہے, جس کو ایمان والے ہو مسلمان ہو اللہ نے تمہیں نوازا ہے ہندوؤں کے لیے, تم دوسری پوجا گھروں سے اور ان دوسرے دانوں سے بچ رہے ہو, تم تو اللہ کی بنتے ہو, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی مانگ اور تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت سے خواہش مند رہو, عبادتیں کرتے رہو. اللہ نے تمہیں عبادت کے لیے دنیا کے اندر بھیجا ہے, تم اپنا مقصد جو بھی ڈھونڈ لو گے, جو پوچھو گے, پاؤ گے قرآن حدیث کے اندر کہ ہم دنیا میں اس لیے آئے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ نہ تو تم دنیا میں کاروبار مکان اولاد یہ تو ایک بنیادی چیز ہیں,
یہ بھی اولاد کا مل جانا یا مال کا مل جانا، اس سے ہماری سہولت کے ساتھ دنیا کی زندگی گزرتی ہے۔ اولاد نہ ہو تو بڑھاپے کے اندر دقت آتی ہے، مال نہ ہو دنیا گزارنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا میں دی ہے، لیکن یہ مقصد دنیا تو نہیں ہے، مقصد حیات تھوڑی ہے۔ مقصد حیات اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادت رکھی ہے، تو عبادت کا خیال انسان کرتا رہے گا۔ عبادت کیا ہے؟ عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ رکھی ہے کہ بھی اسلام کی بنیادی اصول جو ہے اپنے مال کی زکات دینا، رمضان میں روزے رکھنا، اور نماز جو ہے قوم پر فرض کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ اب یہ دوسری چیزیں مال کے ادا نہیں کی وجہ سے مال کا دینا تو زکات ہوتی ہے، مال نہیں ہے، کسی بھی طریقے سے تم ہو تو تم نماز کے اہتمام کرتے رہو۔ تو عبادتوں کے اندر مسلم کی شان جو عبادت ہے، یہ مسلمانوں کے علاوہ بتائیے انسانیاں کہ بھی ایمان کی نشانی کیا ہے، مسلمان کیسا ہوتا ہے۔ تو کہیں بھی کتابوں میں جو لکھا ہے تو یہ لکھا ہے کہ مسلمان اور ایمان کی علاوہ نماز، آج لوگوں کے وہ نماز ہی ہے، جیسے اذان ہوتی ہے فوراً اپنی نماز کا وہ فکر کرتا ہے، وہ کہیں بھی ہو جہاں بھی ہو جس طریقے سے بھی اپنے نماز ادا کر رہا ہے۔ تو ایمان کی سب سے پہلی نشانی بتا دی گئی، یہ علامت ہے، اس کی مثالیں دی ہے کہ تم نے دیکھا ہے کہ دو پارٹیاں ہیں جو الیکشن لڑتی ہیں، ان کا بھی جھنڈا الگ الگ ہوتا ہے، دونوں کا ایک الگ نہیں، اپنے آپ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو کاریالے ہے اس کے اوپر ایک ترنگا جھنڈا لگ رہا ہے اور بہار کا نشان ہے، ادھر کا پتہ ہے، تو یہ دو پارٹیاں ہو گئی۔ اسی طریقے سے یہ وہ ہے، وہ اسی ایمان والے کی علامت اور نشانی جو بتائی ہے کہ پھر جیسے کہ اذان ہوئی تو وہ اپنا کام بار کاروبار ہے، آگے پیچھے کر کے مسجد کی فکر کر رہا ہے، یا اپنی دکان کے اندر بھی وہاں سے روک رہا کیا، اپنا وضو کیا اور نماز پڑھ رہا ہے۔ تو یہ مسلمان ہونے کی علامت اور نشانی ہے، کوئی بھی پوچھنے کی ضرورت نہیں کہ بھی یہ دکان مسلمان کی ہے، تو یہ سب نماز کا وضو آئے تو بھی وضو کر کے نماز کے لیے کرا ہے، یہ نشانی بتائی گئی۔ تو بزرگوں اور دوستوں اپنے گناہوں پر، غلطیوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہمیشہ معافی مانگتے ہیں۔ یہ سب سے بڑی بات بتائی گئی کہ بھی ہم بھی تحاسا کی زندگی گزار رہے ہیں، اس میں حق و حلال کی کوئی تمیز نہیں کر رہے ہیں، اپنے معاشرے کو بگاڑ رہے ہیں اور اپنے شریعت کا کوئی خیال نہیں کر رہے، اس طریقے سے ہماری زندگی گزر رہی ہے۔ ہم نے کبھی علماء کی صحبت میں نہیں بیٹھا، مسئلہ نہیں پوچھا، اپنی زندگی گزار رہے ہیں، اس میں کوئی چیزیں ایسی اپنی زندگی میں داخل ہو جاتی ہے اور ہم اس کا احساس نہ کریں، اللہ سے معافی نہ مانگیں، تو یہ بہت بڑا بوجھ لے کر ہم دنیا سے جائیں گے۔ اس لیے اس سے پہلے کہ اللہ تو ہر طریقے سے معاف کرنے والا ہے نا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے معافی مانگ رہا ہے کہ اللہ یہ چیز ایک غلط راستہ تھا، اس سے گناہ ہو گیا اور یہ سے گناہ کی سزا ہونے کی معافی مانگتا ہوں۔ اگر دنیا کے کسی حق والے کا ہے تو حق ادا کر لے، نہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نافرمانی ہے تو اللہ سے آپ نے گناہ کو صائب ہوئے۔ تو یہ توبہ کرنے کے بعد زندگی کے اندر عبادتوں کو داخل کر لے، عبادتوں کو جب داخل کر لے گا تو مسلمان ہوگا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس نے فرمایا کہ آدمی پانچ وقت اگر نماز خشوع والے جو نماز پڑھتا ہے کیا پڑھتا ہے، رکوع میں کیا پڑھ رہا ہے، سجدہ میں کیا پڑھ رہا ہے، جب یہ اس کے دل کے اندر یہ چیزیں، یہ کلمات کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکمان کے الفاظ بھیجیں گے تو اللہ اس کی دل کی نورانیت کو اور بھی اس کی معافی کو کھول دے گی، پھر اس کی زندگی کے اندر وہ نکھار آئے گا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد بیان کرنے والا، ثنا پاکی بیان کرے گا، وہ تسبیح اپنے آپ میں رکھے گا، نہیں تو اپنے زبان کے اندر یہ اللہ اللہ کہے گا، ہر چیز کے اندر اللہ، وہ ایک نماز کی برکت ہے۔ اس کی دوستوں پھر ان کی زندگی میں ایک دینی نمایاں ہوتا ہے، اسی واسطے نمایا ہے کہ جو ان نمازوں کو پابندی کے ساتھ وقت کے ساتھ ادا کرتا رہے گا۔ اگر کوئی نماز کی قضا ہو گئی، کہیں سفر میں تھا، کہیں شادی بیاہ میں لگ گیا، اب وہ گھر آ رہا ہے تو نماز دے کہ کل بھی میری نماز قضا ہے، نماز کو بھی ادا کر رہا ہے، تو وہ اس کی نماز برابر جب جا رہی ہے تو پھر وہ دوسری دین کی چیزیں اس کی زندگی میں داخل ہوگی۔ اس لیے حدیث کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ایسے بندے کو میں اپنی ذمہ داری سے جنت میں دوں۔ اس کے لیے کتنا آسان ہے، نماز کا پابندی کے ساتھ آدمی کو عدم بہت آسان ہے۔ بھائی نماز کتنی ہے، بدن نماز آپ پڑھتے ہیں، کوئی بندہ تو اس وقت سوتا رہتا ہے،
हमने आकर 10-20 मिनट पहले आकर पढ़ ली तो फिर हमारा कौन सबक कैसा हो गया, कारोबार खराब हो गया या कौन सबक के अंदर हमारी कमी आ गई, कोई नहीं आई। फिर हम तो जोर नमाज तक गिरी है ना, अब अपने कारोबार में मां कहीं भी जाओ कोई आदमी छुट्टी करने, अब गुरुपुरब के वक्त जब तुम छुट्टी करते हो उस वक्त आप सवाल का वक्त खत्म हो गया, तुम अपने काम में दोबारा लगना चाहते हो, जिस वक्त तुम बैरुल्ला कहो या खाना खा रहे हो उस वक्त जो छुट्टी कर रहे हो तो किस नमाज को अदा करो, तो नमाज का अदा करना कहीं रुकावट नहीं है, लेकिन दिक्कत यह है कि आपके दिल के अंदर ये अदब और हौसला लेकर अपनी नमाजों का इस्तेमाल करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला तमाम बात को हमको दे देंगे, इससे वो चीज़ें समझ में आएगी और जिसमें वाहियात के कलमा भी पता नहीं कहेगा, फिर उसको एक झुकना आदमी जिसको कहते हैं वो आदमी अल्लाह तबारक व तआला तवाज़ु दे देंगे और तवाज़ु वाला आदमी हमेशा कामयाब होगा। तो अल्लाह तबारक व तआला इस तरीके से हमारी जिंदगी दीन के साथ। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.